अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो जनाब, जिस तरीके से इमरान खान की कॉल पर और इमरान खान के लिए पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर निकल रही है, यकीनन पाकिस्तान की तारीख के अंदर इसकी मिसाल पहले कभी भी नहीं देखी गई। आपने हर तरीके से कोशिश की कि इमरान खान को जेल से बाहर ना आने दिया जाए। आपने पिछले 8-9 माह के अंदर पूरी कोशिश की कि इमरान खान की एक भी झलक पाकिस्तान की आवाम को नजर ना आए। आपने अदालतें जेल के अंदर मुंतकिल कर दी सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि इमरान खान का जो चेहरा है वो अवाम को ना दिखाई दे। लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी को इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हक में वोट दिया, वो सब कुछ आपके सामने है। आपकी की गई सब प्लानिंग्स मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई। सबसे बड़ी बात, जिस तरीके से अदालतों को जेल के अंदर मुंतकिल किया गया, पाकिस्तान के अंदर इसकी मिसाल पहले कभी भी नहीं देखी गई। बहरहाल अवाम ने अपना फैसला सुनाया और 8 फरवरी को जिस तरीके से पाकिस्तान की अवाम ने इमरान खान और तहरीक इंसाफ को वोट देकर कामयाब किया, और आपके पास सिर्फ और सिर्फ यही चारा था कि 9 फरवरी को जिस तरीके से आपने नताइज तब्दील किए और फॉर्म 47 की बुनियाद पर आपने एक हुकूमत बना दी। बहरहाल आप यही कर सकते थे, आपने किया। लेकिन जिस तरीके से इमरान खान की सपोर्ट अब तक मौजूद है और तहरीक इंसाफ के लोग जिस तरीके से सड़कों के ऊपर निकल रहे हैं, यकीनन इसकी मिसाल पहले कभी भी नहीं देखी गई। आपने हर तरीके से क्रैकडाउन किया, जलसा करने की इजाजत नहीं दी गई, लेकिन इसके बावजूद कल रावलपिंडी में जो मनाजिर देखे गए, यकीनन वो बड़े ही हैरत अंगेज मनाजिर थे। अब सूरत हाल कुछ यूं है कि एक तरफ मुस्लिम लीग नून के अंदर से ये बगावत हो चुकी है, मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाजें सामने आ रही हैं कि जी हमें हुकूमत जबरदस्ती दी गई है, इमरान खान का कसूर कोई नहीं था, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान को सजाएं सुना दी गई। इसके ऊपर तफसील से मैं आपसे बात करता हूं, लेकिन आपको जो बड़ी खबर देनी है वो ये है कि जी कल रावलपिंडी के अंदर रात गए अवाम की बहुत बड़ी तादाद रावलपिंडी प्रेस क्लब पहुंच गई और वहां पर इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने एहतजाज किया। यकीनन ऐसा क्राउड पाकिस्तान के अंदर पहले कभी भी नहीं देखा गया, और एकदम से इतना क्राउड आना यकीनन ये इस चीज की वाज़ेह तौर पर सबूत देती है कि इमरान खान को पाकिस्तान की अवाम भूलने के लिए तैयार नहीं है। अब कल सूरत हाल ये है कि जी रावलपिंडी के प्रेस क्लब के अंदर अवाम की बहुत बड़ी तादाद जमा हो गई, जहां पर इमरान खान की बहनें भी मौजूद थी, शेर अफजल मरवत समेत तहरीक इंसाफ की क़यादत वहां पर मौजूद थी। लेकिन अवाम ने जितनी बड़ी तादाद में वहां पर शिरकत की और वहां पर इमरान खान की रिहाई के हक में नारे लगाए, यकीनन ये इमरान खान के लिए एक बहुत अच्छा शगुन है। वैसे तो इमरान खान के मुकदमात खत्म होना शुरू हो गए हैं, जिस तरीके से तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान को रिलीफ मिला, अब साइफर केस भी अपनी इख्तिताम की तरफ है। तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इमरान खान को जबरदस्त किस्म का रिलीफ मिलने जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इमरान खान पाकिस्तान के पहले लीडर हैं कि जिनके साथ अवाम की इतनी बड़ी सपोर्ट मौजूद है और अवाम उनको छोड़ने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो अगर हम रावलपिंडी के हवाले से बात करें, जिस तरीके से अवाम ने वहां पर शिरकत की, सिर्फ और सिर्फ रावलपिंडी के लोग वहां पर मौजूद थे और वहां पर जगह कम पड़ गई थी, लेकिन लोगों की वहां पर तादाद पूरी नहीं आ रही थी और प्रेस क्लब के बाहर तक लोगों की तादाद वहां पर खड़ी थी। और आप समझ लें कि वहां पर तहरीक इंसाफ ने सिर्फ और सिर्फ एक दिन की कॉल के ऊपर वहां पर जलसा इकट्ठा कर लिया था और वहां पर तहरीक इंसाफ की जो सारी क़यादत थी वहां पर मौजूद थी। अब सूरत हाल ये है कि जी राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ भी ये कहने पर मजबूर हैं कि जो हुकूमत मुस्लिम लीग नून को दी गई है वो उनकी नहीं थी बल्कि तहरीक इंसाफ की थी। राना सनाउल्लाह की जानिब से तो अब खुलेआम ये कहा जा रहा है कि इमरान खान को किसी किस्म की कोई सहूलतकारी नहीं की जा रही, बल्कि इमरान खान के जो मुकदमात हैं वो मेरिट के ऊपर खत्म हो रहे हैं। क्योंकि हम तो ये चीज पहले कहते रहे कि इमरान खान को जिन केसेस के अंदर सजा सुनाई गई है वो बहुत गलत थे, और इमरान खान को जो आखिरी हफ्तों में सजा सुनाई गई थी इलेक्शन से पहले वो तो हमारे खिलाफ गई, तो ये इमरान खान को फायदा देने की कोशिश की गई। इसके अलावा राना सनाउल्लाह का मजीद कहना था कि जी मैं लॉ का तालिब इल्म हूँ, तो मैं ये चीज वाज़ेह तौर पर कह सकता हूँ और मेरे मुताबिक ये सजाएं जो इमरान खान को दी गई हैं ये ज्यादा देर सस्टेन नहीं करेंगी, और जब ये बड़ी अदालत में केसेस लगेंगे और जज साहब अगर मेरिट के ऊपर ये सुनेंगे तो इमरान खान की जो सजाएं हैं वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर कहा कि इमरान खान को जो सजाएं दी गई हैं वो बिल्कुल गलत दी गई हैं और ये सजाएं इमरान खान को नहीं बनती थी। अब अगर ये मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाजें आ रही हैं तो आप एक चीज वाज़ेह तौर पर समझ सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाजें आना इस चीज का एतराफ है कि इमरान खान को जानबूझकर गलत सजाएं सुनाई गई थी ताकि इमरान खान और तहरीक इंसाफ को इंतखाबात से बाहर रखा जाए। सबसे बड़ी ज्यादती तहरीक इंसाफ के साथ जो की गई वो उनसे बल्ले का निशान वापस लेना था, लेकिन उसके बावजूद आपने देखा पाकिस्तान की अवाम ने जितनी बड़ी तादाद में निकलकर वोट डाला, उसके बाद इनके पास कोई चारा नहीं रहा कि फॉर्म 47 के ऊपर हुकूमत बना दें। अब फॉर्म 45 को उन्होंने गायब कर लिया है। अब इसके अलावा जावेद लतीफ भी मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बात करते हुए नजर आ रहे हैं और इमरान खान के हक में बात करते हुए नजर आ रहे हैं। वो कैसे? जावेद लतीफ का भी ये कहना था जी कि ये हुकूमत जबरदस्ती दी गई है, हमारे पास अक्सरियत नहीं थी,
ہمارے پاس سیٹیں نہیں تھی، ہمارے پاس ووٹ نہیں تھے. رانا ثناء اللہ نے بھی یہ کہا جی کہ ہمیں عوام نے اکثریت نہیں دی تو حکومت میں جانا ہمارا نہیں بنتا تھا، لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے ہمیں زبردستی حکومت میں بٹھا دیا گیا تو اب اس کو سارے جو معاملات ہو رہے ہیں اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ڈالی جائے گی. جس طریقے سے پچھلے 16 ماہ کے اندر بھی ہم حکومت نہیں بنانا چاہتے تھے لیکن اس کے باوجود ہمیں حکومت دے دی گئی، زبردستی حکومت دے دی گئی. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اب آپ اتنے چھونے کا کہ ہیں کہ آپ کو نہیں پتا تھا کہ پاکستان کی سیاست کے اندر کیا ہو رہا ہے اور پاکستان کی سیاست میں کیا ہوتا آ رہا ہے. آپ نے صرف اور صرف عمران خان کی مخالفت میں عدم اعتماد لے آئے اور جس طریقے سے عمران خان کو نکالا، جس طریقے سے لوگوں کو خریدنے کے لیے منڈیاں لگیں، آپ اس وقت خاموش تھے. آپ اس وقت بڑی تقریریں بھی کر رہے تھے کہ جی ہم نے عمران خان کو حکومت سے نکال دیا ہے. اب عمران خان نے یہ پہلے کہا تھا کہ اگر مجھے حکومت سے نکالا گیا تو یہ آنے والی حکومت معاملات کو نہیں سنبھال سکے گی، اور وہی ہوا. آپ سے جب حکومت نہیں سنبھالی گئی، تباہ و برباد آپ نے پاکستان کو کر دیا. تو اب آپ یہ کور کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں ہم تو بھائی جان چاہتے نہیں تھے حکومت بنانا، ہمیں زبردستی کی حکومت دے دی گئی. تو جناب اس میں آپ کا بھی اتنا ہی قصور ہے جتنا ان لوگوں کا قصور ہے جنہوں نے عمران خان کے خلاف سازش تیار کی تھی. جب آج کل کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جناب والا تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو تسلیم کر رہی ہے مسلم لیگ نون، اور یہ واضح طور پر کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں پاکستان کی عوام نے ووٹ نہیں دیا اور ہماری حکومت یہاں پر نہیں بنتی تھی. جاوید لطیف ہو، دانیال عزیز ہو، رانا ثناء اللہ ہو، آپ کسی بھی مسلم لیگ نون کے شخص کا نام لیں، وہ واضح طور پر یہ اعتراف کر رہا ہے کہ جی ووٹ ہمیں نہیں ملا، ووٹ ہمیں نہیں ملا. ہماری جو حکومت بنائی گئی ہے وہ 9 فروری کے نتیجے میں بنائی گئی ہے. تو ظاہر ہے جب 9 فروری کو جو کچھ ہوا وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. تو بہرحال اس وقت پاکستان کی سیاست کے اندر بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے اور عمران خان کو بھی ریلیف ملنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اور یہ چیز واضح طور پر سمجھی جا رہی تھی کہ عمران خان کو صرف اور صرف انتخابات سے باہر رکھنے کے لیے جلد بازی میں سزائیں سنائی جا رہی ہیں، اور وہی ہوا. جلد بازی میں سزائیں سنائی گئی اور اب وہ سزائیں ختم ہو رہی ہیں کیونکہ نہ ان سزاؤں کا سر ہے، نہ پیر، اور نہ ہی وہ میرٹ کے اوپر سزائیں سنائی گئی تھی. تو بہرحال عمران خان کے لیے اس وقت ٹائم آ چکا ہے کہ اب عمران خان کو جیل سے باہر آنا چاہیے. لیکن یہاں پر ایک مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ بڑی ہی نااہل اور نالائق ہے. وہ آپس میں لڑائی کر رہی ہے. نہ ہی عمران خان کو باہر لانے کے لیے ان کی پریورٹی ہے، نہ ہی تحریک انصاف کے لوگوں کو باہر لانے کی پریورٹی ہے. ان کو بس عمران خان کے نام پر ووٹ پڑ گیا ہے. اب وہ صرف اور صرف اس چیز کے اوپر بیٹھے ہوئے اور اس کو انجوائے کر رہے ہیں. عمران خان کے مقدمات کو انہوں نے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا ہے. عمران خان کے جو وکلاء ہے، جو عمران خان سے سیئر ہے، جیسے کہ نعیم پنجوتا یا سلمان صفدر، اس کے علاوہ انتظار پنجوتا، جس طرح بھی تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے جو وکلاء ہے، قریبی وکلاء، اور جس طریقے سے عمران خان کو ریلیف دلوا رہے ہیں وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. انہوں نے نہ ہی پارٹی میں کوئی مطالبہ کیا، نہ ہی انہوں نے کہا ہمیں ایم این اے کا ٹکٹ دیں، نہ ہی ہمیں ایم پی اے کا ٹکٹ دیں. وہ عمران خان کے لیے مقدمات لڑ رہے ہیں، مفت لڑ رہے ہیں، اور عمران خان کو وہاں سے جیل سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن جو مین لیڈرشپ جس کو عمران خان نے یہاں پر چیئرمین شپ بھی دی، وہ جس طریقے سے بیک فٹ پر کھیل رہے ہیں. عمران خان اسی لیے چاہ رہے ہیں کہ گور خان کو تبدیل کر دیا جائے، کیونکہ عمران خان یہی چاہتے ہیں کہ اگریسولی آگے بڑھا جائے، کیونکہ پاکستان کی عوام نے جس طرح ووٹ ڈالا ہے اب وقت یہ ہے کہ ہر چیز چھوڑ کر بیک فٹ پر ہونے کے بجائے اگریسو ہو کر کھیلیں اور پورے پاکستان کے اندر جلسے کریں. ویسے تو جلسے پورے پاکستان میں سب سے زیادہ اچھی چیز تو یہ ہوتی کہ پنجاب کے اندر جلسے کرتے، لیکن اس کے باوجود لیڈرشپ گھبرا کر جس طریقے سے چھپی ہوئی ہے اور وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ باہر ہے وہ بھی کسی صورت جلسے کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹویٹر کے اوپر سیلیبریٹی بن رہے ہیں، ٹویٹر کے اوپر جلسے کر رہے ہیں، جس کا کسی بھی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ تب ہو جب آپ فیلڈ کے اندر جا کر وہاں جلسے کریں، عوام کو اکٹھا کریں، پنجاب حکومت کے اوپر پریشر ڈالیں. لیکن آپ لوگ یہاں پر ایم این اے شپ انجوائے کر رہے ہیں اور آپ کا جو لیڈر بیٹھا ہوا ہے وہ جیل میں، جس کے نام کو آپ کو ووٹ پڑے تھے، وہ اس وقت بیچارہ جیل میں بیٹھا ہے. اس کی بیوی جیل کے اندر ہے اور جس طریقے سے اس کی بیوی کی جان کو خطرہ ہے، آپ لوگ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ ایم این اے شپ انجوائے کریں، آپ کو کسی بھی قسم کی پرواہ نہیں ہے. تو بہرحال اب تحریک انصاف کی جو سنسیئر لیڈرشپ ہے اس کو سامنے آنا ہوگا، تب ہی عمران خان جیل سے باہر آئیں گے. اور عدالتوں کی جانب سے بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو یہ فیصلے عمران خان کے خلاف کیے گئے ہیں، یعنی جو بھونڈے فیصلے کیے گئے ہیں، ان کو ختم کر کے عمران خان کو ریلیف دیا جائے. لیکن جسٹس عامر فاروق کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ کیسز کو ڈیلے کیا جائے. بالآخر ان کا نتیجہ یہی ہوگا کہ عمران خان کو جیل سے باہر آنا پڑے گا. لیکن جسٹس عامر فاروق کی کوشش ہے کہ عمران خان کو تھوڑی دیر مزید جیل میں رکھا جائے. بہرحال یہ ہے پاکستان کی سیاست، مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی نے تو ویسے ہی مسلم لیگ نون کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ کر دیا ہے. جس طریقے سے پی ڈی ایم بنی تھی اور انہوں نے اپنے آپ کو پیچھے کر لیا تھا، شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا کے ساری ذمہ داری انہوں نے شہباز شریف کے اوپر ڈال دی تھی. تو اب بھی صورتحال یہی بنے گی. جس طریقے سے زرداری، بلاول خاموش ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنے اپنے عہدے لے لیے ہیں، اب وہ بیک فٹ پر ہو گئے ہیں اور جو بھی ذمہ داری ڈلے گی وہ مسلم لیگ نون کے اوپر ڈلے گی. اور مسلم لیگ نون کا اب یہ کہنا کہ ہم زبردستی حکومت بنوائی گئی ہے، جناب اب یہ چورن نہیں بکے گا. آپ لوگوں نے پہلے بہت چورن بیچ لیا. 16 ماہ آپ لوگوں نے جس طریقے سے تحریک انصاف اور پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا
اور جب آپ سے معیشت نہیں سنبھالے گی تو آپ نے کہا جی کہ یہ ہمیں زبردستی دے دی گئی ہے، تو اب یہ جناب والا چورن نہیں چلے گا۔ تو بہرحال پاکستان کی عوام اٹھ کھڑی ہوئی ہے، خوف کے بت انہوں نے توڑ دیے ہیں، اور اب کسی بھی صورت وہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ والسلام۔